صحابہ کی فضیلتیں موجود تھیں، لیکن صحابہ نے جب اسے جمع کیا انہوں نے بغض کی وجہ سے وہ ساری آیتیں باہر نکال دی۔ 18,000 آیتیں تھیں اور انہوں نے بغض علی کی وجہ سے وہ آیتیں، جن میں حضرت علی اور اولاد علی کی فضیلت تھی، انہوں نے اس قرآن سے پایا۔ پھر یہ پروپیگنڈا ایسے ہونے لگا کہ اہل سنت تو انہی کی بولی بولنے لگی۔ بار بار پروپیگنڈا اتنا تیز ہوتا ہے کہ لا محالہ لوگ اس پروپیگنڈے کا شکار ہوئے۔ شریعت نے بڑے سازش کے ساتھ اہل سنت کے بعد اور بعد کی باتیں ہو کے انہوں نے کام کیا۔ ہماری حدیثوں میں وہ حسین اور انہوں نے روایتیں احادیث کی کتابوں میں داخل۔ مالوان اگر میرا حافظہ کام کر رہا ہے تو ملا نکاری یا شاہ ولی اللہ محدث نے لکھا ہے کہ صرف حضرت علی کی فضیلت میں 3,00,000 حدیثیں گھڑی ہیں، اور 3,00,000 حدیثیں گھڑ کے لوگوں میں پھیلائی ہیں۔ پروپیگنڈے کا اثر ہوتا ہے اور لوگ اس پروپیگنڈے کا شکار ہوتے ہیں۔ اب ہمارے یہاں بھی جامع القرآن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولا جاتا ہے، کہا جامع القرآن خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی زندگی میں یہ قرآن اسی ترتیب سے مکمل تھا اور آپ ہی فرماتے تھے ان آیتوں کو فلاں آیتوں کے ساتھ رکھو اور ان آیتوں کو فلاں آیتوں کے ساتھ، خود آپ رکھوایا کرتے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے مختلف لغتوں میں جو قرآن پڑھا جا رہا تھا، یعنی حبشے کی لغت میں، مصر کی لغت میں، عراق کی لغت میں، ان لغات میں جو قرآن پڑھنے کی اجازت دی تھی، حضرت عثمان نے ساری امت کو اس لغت پہ جمع کر دیا۔ حجاز کی لغت کس لغت پہ قرآن اترا تھا اور باقی ساری لغات انہوں نے ختم کر دی، عراق والے، حبشے والے، شام والے، مصر والے، آپ کسی لغت کے مطابق پڑھیں گے تو حجاز کی لغت۔ پہلے انہیں اپنی اپنی لغت میں پڑھنے کی اجازت تھی، کوئی جیم کو گاف پڑھ دیتا تھا، کوئی گاف کو جیم پڑھ دیتا تھا، انہیں اجازت تھی۔ آج بھی عرب میں گاف کوئی نہیں، گاف کا لفظ عرب میں نہیں بولا جاتا، سرگودا کو وہ سرگودا کہیں، سرگودا، اور گنگوئی کو وہ جنگوئی کہیں، گاف کو جیم بولے، اور مصر والے وہ جیم کو آج بھی گاف بولتے ہیں۔ جمال عبد الناصر کو کہتے ہیں گمال عبد الناصر، مصر والے اس طرح بولتے ہیں۔ تو یہ جو لغتیں تھیں الگ الگ، حضرت عثمان نے امت کو ایک لغت پہ جمع کر دیا، یہ ان کا کمال۔ باقی جامع القرآن جو ہیں یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور یہ ترتیب آپ ہی نے رکھی ہے۔ پہلے فاتحہ، پھر بقرہ، پھر آل عمران، پھر نساء، پھر مائدہ، پھر انعام، عراف، انفال، توبان، یونس، ہود، یوسف، راہ، یہ ترتیب آخری سورت سورۃ الناس۔ تو یہ جو سورتوں کے نام رکھے گئے ہیں اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہے۔
وجہ تسمیہ، اس میں گائے کا ذکر تھا سورۃ البقرہ، اس میں آل عمران کا ذکر تھا سورۃ آل عمران، اس میں عورتوں کے مسائل کا ذکر تھا سورۃ النساء، اس میں دسترخوان کے اترنے کا ذکر تھا مائدہ، اس میں چوپایوں کا ذکر کیا کہ بطور نظر و نیاز اللہ کے نام پہ ذبح کرو اس کو انعام، اور جہاں آراف کا ذکر ہوا تو سورۃ آراف، مال غنیمت کا ذکر جہاں تھا وہ انفاق۔ تو یہ کوئی نہ کوئی وجہ نام رکھنے کی ضرور ہوتی ہے، اس میں شہد کی مکھی کا ذکر ہوا اس کو نام، اور اس میں قیمتی کا ذکر ہوا اسے نام، اس کا نام سورۃ انبیاء کیوں رکھا؟ یہ آیت نمبر 25 ہے، اور اس پوری سورۃ کا نام سورۃ انبیاء کیوں رکھا گیا؟ نبیوں والی سورۃ، ظاہر بات ہے اس میں تمام انبیاء کے اسماء نہیں ہیں کہ تمام انبیاء کے نام یہاں پر ہیں، تو پھر ایک ہی وجہ سمجھ آتی ہے کہ اس کا نام سورۃ انبیاء اس لیے رکھا گیا کہ اللہ نے اس آیت کی، اس سورۃ کی آیت نمبر 25 میں اس مسئلے کو بیان کیا، اس مسئلے پر اللہ کے سارے نبی متفق تھے، اور وہ مسئلہ کیا تھا؟ لا الہ، مسئلہ توحید، یہی ان کا پیغام تھا، اور سارے نبی اسی مسئلے پر متفق تھے۔ سب سے اہم مسئلہ دین میں اگر کوئی ہے تو وہی مسئلہ ہے، اس مسئلے پر سارے انبیاء کا کیا تھا؟ اتفاق، اور سارے انبیاء کا متفق علیہ مسئلہ جو ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ۔ انفرادی طور پر آپ دیکھیں گے اللہ نے ذکر کیا، سورۃ آراف میں آپ پڑھیں گے، سورۃ آراف کی آیت نمبر ہے 69، صفحہ نمبر ہے 143، سورۃ آراف اور اس کی آیت نمبر 69۔ لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره۔ ہم نے حضرت نوح کو بھیجا ان کی قوم کی طرف، انہوں نے کہا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، ما لكم من اله غيره، تمہارے لیے اس اللہ کے سوا کوئی بھی الہ نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پہلے پیغمبر ہیں جو شرک کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے یہاں مبعوث کیے، اس سے پہلے کوئی پیغمبر جو شرک کے خلاف آواز اٹھائے ضرورت ہی نہیں تھی، انہی کی قوم کے لوگ شرک کے مریض بنے، اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے قوم کو دعوت دی دو لفظوں میں، اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اعبدوا اللہ الا اللہ، ما لکم من الہ غیرہ، لا الہ، اس میں لا الہ کا مفہوم ہے، اللہ کے سوا الہ کوئی نہیں، اعبدوا اللہ الہ اور معبود ہے تو صرف قوم ہے۔ آپ اہل علم ہیں، قرآن پاک آپ کو کئی حافظ ہیں، آپ میں سے وہ حافظ نہیں ہے وہ بھی اس کی تلاوت لازم کرتے ہوں گے، قرآن کے ساتھ آپ کا تعلق ہے، پورے قرآن پاک میں آپ کو کہیں نہیں ملے گا حضرت نوح کی دعوت و تبلیغ
میرے لفظوں پہ ذرا غور کریں، حضرت نوح کی دعوت و تبلیغ میں آپ کو کہیں نہیں ملے گا کہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا اقیم الصلاۃ نماز پڑھو، کہیں نہیں ملے گا. زکات کو دعوت و تبلیغ میں کہیں نہیں ملے گا. زکات کو نماز پڑھو، روزہ رکھو، ماں باپ سے اچھا سلوک کرو، پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرو، پورا توڑو، جھوٹ نہ بولو، زنا کے قریب نہ جاؤ، ان کی دعوت و تبلیغ میں یہ نہیں ملے گا. یہ میں نہیں کہنا چاہتا کہ جو لوگ ان کا کلمہ پڑھتے ہوں گے اور ان پر ایمان لاتے ہوں گے تو وہ انہیں ان کی اصلاح نہیں کرتے ہوں گے، یہ میں نہیں کہنا چاہتا. لازمی بات ہے کہ جو لوگ دائرہ اسلام میں آتے ہوں گے، حضرت نوح ان کی عملی زندگی سنوارتے ہوں گے، ان کی عملی زندگی صحیح رہے، ماں باپ سے اچھا سلوک کریں، پڑوسیوں سے اچھا سلوک کریں، سچ بولیں، جھوٹ سے پرہیز کریں، یہ ان کی اصلاح حضرت نوح کرتے ہوں گے. لیکن ان کی دعوت و تبلیغ میں آپ کو کسی جگہ پہ ان کی نماز، روزہ، حج، زکات، معاملات، حقوق، اس کا تذکرہ نہیں ملے گا. جب بھی ان کی دعوت و تبلیغ کو آپ قرآن پاک میں دیکھیں گے، سورۃ اعراف میں، سورۃ ہود میں، سورۃ انبیاء میں، سورۃ نوح میں، تو آپ کو ایک ہی بات ملے گی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ. یہی ایک آواز وہ لگا رہے ہیں اور قرآن نے ان کی اسی دعوت کو ذکر کیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ایک دن، ایک سال، دو سال، سو سال نہیں، 950 سال بدن کام جاتا ہے، 950 سال ایک ہی آواز لگ رہی ہے، اعبدوا اللہ ما لکم من الہ. جب کشتی بنی ہے اس میں کتنے بندے سوار ہوئے؟ سب سے زیادہ تعداد جو ہے نا وہ 80 ہے، 7 بندوں کی بھی ایک روایت ہے، کل 7 بندے، چلو 80 کی بھی آپ مان لیں، کتنے لوگوں نے مان؟ صرف 80 بندوں نے. سبق یہ ملا کہ دین کے داعی کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کتنے لوگ میری بات کو مان رہے ہیں، کتنے لوگ میری بات کو تسلیم کر رہے ہیں، اسے یہ نہیں سوچنا چاہیے میرے مقتدیوں کی تعداد بڑھ رہی ہے یا گھٹ رہی ہے، نہ، اسے دعوت و تبلیغ کا کام کرنا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے، بس بیان کرنا چاہیے مسئلہ. ہدایت دینا اس کے اختیار میں نہیں ہے، ہدایت دینا جو ہے وہ اللہ کے اختیار. 950 سال، حوالہ تو مجھے اس کا نہیں ملا، میرے والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ 950 سال میں کوئی دن ایسا خالی نہیں گیا جس دن حضرت نوح کو مار نہ پڑے. لوگ مار رہے ہیں، پتھروں سے زخمی کر رہے ہیں، کوئی آمین کہنے والا نہیں، نعرہ لگانے والا نہیں، مرہم پٹی کرنے والا نہیں. اللہ کی ولی کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ، میرا پیغمبر زخمی ہے، مرہم پٹی کرو. ابراہیم مرہم پٹی کرتے ہیں اور وہ دوسرے چوک پہ جا کے کہتے ہیں، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ. میں اب کتنی جگہ آپ کو دکھاتا چلوں چلا جاؤں. حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے میں ذرا سورت نوح نکالیے گا، نکالیں اور مجھے بھی ذرا صفحہ نمبر بتائیں. ہاں جی، صفحہ نمبر 518. Thank you.
23 ہے، 23 ہے نا، وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ، اور یہی چیز میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، حضرت نوح علیہ السلام کی تبلیغ اور دعوت کے جواب میں وہ کیا کہہ رہے ہیں، لا تذرن آلہتکم، اپنے الہوں کو نہ چھوڑنا، اس کا مطلب ہے جھگڑا اسی بات میں کہ حضرت نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں الہ صرف ایک اللہ ہے، اور وہ کہتے ہیں نہیں، ولا تذرن ودن ولا سوان ولا یغوث و یعوق و نسرا، یہ پانچ یعنی پانچ تن حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے پانچ بزرگ، ود، سوا، یغوث، یعوق، نسر، یہ ان کے الہ ہیں، اور وہ لفظ بول رہے ہیں لا تذرن آلہتکم، حضرت نوح علیہ السلام کے بعد دوسرے پیغمبر کا ذکر ہوتا ہے تو اس میں بھی یہی ہے، وَإِلَىٰ آدِكَ خَابُهُدَا قَالَ يَا قَوْمْ قَوْمُ اللَّهِ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ، قوم نے کیا کہہ دیئے، ذرا سورت ہود نکالیں گے، لا يسمع،
لا یسمع قرینہ ہے اس بات کا کہ یہاں لما تعبد پکار کے میں نہیں عبادت پکار کے میں نہیں تبھی تو لا یسمع ان کی عبادت کیوں کرتا ہے جو سنتے نہیں لگتا ہے کہنا یہ چاہتے ہیں اللہ کے سوا ان کو کیوں پکارتا ہے جو تیری بات کو سنو نہیں سکتے بلا یوں سیرو دیکھ نہیں سکتے بلا یوں نہیں ان کا شیا اور تیرے کچھ کام نہیں آ سکتے یہ جو قرآن پاک حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریفیں کرتا ہے میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ تعریف انبیاء میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قرآن نے کی ہے ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم کتنی تعریف اللہ نے کی ابراہیم قانت تھے حنیف تھے مسلم تھے شاکر تھے میں نے ان کو چنا تھا میں نے ان کو صراط مستقیم کا راستہ دکھایا تھا ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولا کن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملۃ ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اللہ تعریفیں کرتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال انی جاعلک للناس اماما میں تجھے لوگوں کا امام بناؤں گا پیشوا پیشوا آپ پڑھیں گے مولانا آپ کو پڑھائیں گے وہاں اہل تشیع کا یہ استدلال ہے کہ امامت کا درجہ نبوت سے بلند ہے کہ نبی تو وہ پہلے تھے اب انہیں بنایا جا رہا ہے امام تو معلوم ہوتا ہے کہ امامت کا درجہ نبوت سے کیا ہے بلند ہے یہ ان کی دلیل ہے یہاں امامہ کا یہ مطلب نہیں ہے بلکہ یہاں امامن کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کے بعد کتنے پیغمبر آئیں گے وہ تیری اولاد میں سے آئیں گے یہ ہے انی جاعلک للناس اماما سارے نبی آپ کی اولاد میں آئیں گے 4000 پیغمبر آئے ہیں ان کی اولاد میں 4000 پیغمبروں کا باپ ہے مرزا غلام احمد قادیانی مغل ہے اور ابراہیم علیہ السلام سے وعدہ ہے کہ جتنے پیغمبر آئیں گے وہ آپ کی نسل میں آئیں گے آپ کی اولاد میں آئیں گے تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو قرآن تعریفیں کرتا ہے اور رب تعریفیں کرتا ہے کیوں یوں ہی نہیں کرتا بہت بڑی قربانی مشرکین کے خلاف بھی اور پھر آزمائشوں میں پہلا دن ہے باپ ہے باپ بت گر ہے بت فروش ہے بت پرست ہے گدی نشینوں کا گھرانہ ہے گدی نشین ہے ان کا بڑا احترام ہے وہ بت بناتا ہے بت بیچتا ہے بتوں کو پوجتا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلے دن کھڑے ہو کر اپنے باپ کے معبودوں پہ ضرب لگا دی انہوں نے یہ نہیں کہا بابا اللہ خالق ہے اللہ مالک ہے اللہ رازق ہے آنکھیں اللہ نے دی ہیں کان اللہ نے دی ہیں تو پھر عبادت اس کی کرنا اللہ کا نام بھی نہیں لیا پہلی تقریر پہلا بیان اللہ کا نام ہی نہیں لیا ضرب لگائی لما تعبدو ما لا يسمع یہ
بعد میں بتاؤں گا الہ اور معبود اور پکارے سننے والا کون ہے، پہلے تم دسنا ان کی پوجا پاٹ کیوں کرتا ہے جو تیری پکار کو سننا۔ اس کو کہتے ہیں منفی انداز، منفی۔ ہمارے آج کے پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں کہ منفی انداز نہیں ہونا چاہیے، اپنے مسلک کو چھوڑو نہیں، کسی کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے مسلک کو نہیں چھیڑا، نہیں چھیڑا، باپ کے مسلک کو چھیڑا، اور چھیڑا بھی اس طرح، یاد آتی لا تعبد الشیطان۔ آسان تھا یہ کہنا، کسی کے معبود کو شیطان کہنا، باپ کے معبود کو شیطان کہنا آسان تھا۔ سب سے زیادہ بندہ محبت کرتا ہے اپنے معبود سے، باپ کے معبودوں کو نے کیا کہا، یا آبادی لا تعبد الشیطان، شیطان کی پوجا پاٹ نہ کر۔ منفی رنگ ہے، منفی۔ توحید نام ہی نفی کا ہے، اس بات کا نام ہی نہیں ہے۔ الا اللہ پہلے ہے کہ لا الہ پہلے؟ تو لا الہ کیا مطلب، لا نفی ہو رہی، لا کوئی نہیں۔ حالانکہ کلمہ اس کا بھی ہو سکتا تھا، اللہ ہو الہ ہو، یہ بھی تو کلمہ ہو سکتا تھا، اللہ ہو الہ ہو، اللہ الہ ہے، لیکن نہیں۔ فرمایا میں نے صرف یہ نہیں منوانا کہ مجھے الہ مانو، اس سے پہلے میں نے منوانا ہے لا الہ، کہ اس پوری کائنات میں الہ بننے کے لائق کوئی۔ پہلے نفی ہے، پھر اس بات، ساری زندگی نبی پاک کہتے رہے اللہ الہ ہے۔ مشرکین کو کوئی تکلیف تھی، کوئی الہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، الہ کہتا رہا اللہ الہ ہے، کوئی تکلیف نہیں تھی۔ تکلیف کس سے تھی؟ لا الہ، اس سے تکلیف، جب نفی ہوتی تھی، اللہ کے سوا کوئی الہ بننے کے لائق نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ انداز اپنایا، باپ سے یہ ٹکر لینی اور اس رنگ میں تبلیغ کرنا آسان نہیں ہے، بڑا مشکل ہے۔ وہ آگے سے کیا کہتا ہے، لئن لم تنته لارجمنک واہجرنی ملیا، اگر تم اپنی تبلیغ سے باز نہ آیا میں تجھے سنسار کر دوں گا، واہجرنی دور ہو جا مجھ سے ملیا، ایک بعید مدت کے لیے دور ہو جا، میری نگاہوں سے ہٹ جا، نکل جا میرے گھر سے۔ اللہ ہو، ایک باپ اپنے بیٹے کو کہتا ہے میرے گھر سے نکل، آج بھی کہے گا، آج بھی تو نکلنا بڑا مشکل ہو، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نکلنا، پورے معاشرے میں ایک بندہ کو کہاں بھی نہیں، نکل کے کہاں جائیں گے، چچا، ماموں، پھوپھی، خالہ، دوست، سب مشرک، کہاں جانا ہے نکل کے؟ باپ کہتے ہیں نکلو، اور لفا لائے کیے بغیر کہتے ہیں سلام علیہ، سلام متارکہ، بابا میرا آخری سلام قبول کر، باہر نکلا، چھوڑ دیا اپنا گھر۔ یہ ہماری اصطلاحی مولویوں کی سبقت لسانی ہو گئی، یعنی ایک بات کہہ کے جب اس سے پھرنا ہو تو پھر ہماری اصطلاح ہے کیا ہو گئی، یہ سبقت لسانی ہو گئی، یعنی کہنا کچھ اور چاہتے تھے، نکل کچھ اور۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہیں کہا کہ سبقت لسانی ہو گئی،
باہر آ کے قوم قوم بت پرست ہے. اب تو کچھ تھوڑا سا رویہ نرم ہونا چاہیے تھا. باہر نکل کے کہتے ماں حاضر تماسی انتم لا عاکفون, یہ مورتیاں شورتیاں کیا ہیں؟ انتم لا عاکفون, ان کے سامنے تم مجاہبے بنے بیٹھے ہو. شیخ نے اتنے محنت کی عاکفون کا, ان کے آگے تم مجاہبے بنے بیٹھے ہو. یہ مورتیاں شورتیاں کیا ہیں؟ حال یسمعونکم اذ تدعون, جب تم ان کو پکارتے ہو تو کیا یہ تمہاری پکار سنتی ہے؟ بابا کو کیا کہا تھا؟ لما تعبد ما لا يسمع, ان کو کیوں پکارتا ہے پوچھتا ہے جو سنتے نہیں. قوم کو کیا کہہ رہے ہیں؟ حال یسمعونکم اذ تدعون, جب تم پکارتے ہو ان کو تو یہ سنتے ہیں. معلوم ہوا حضرت ابراہیم نے بنیاد پہ, شرک کی بنیاد پہ ہاتھ رکھا تھا اور یہ سمجھایا تھا کہ جو سنتا نہیں وہ پکارنے کے لائق نہیں. اور آج اشاعت و توحید والوں نے بھی سنت ابراہیمی کو قبضہ کیا. ہم نے بھی اسی نقطے پہ زور دیا کہ جن کو تم پکارتے ہو نظر و نیاز دیتے ہو یہ تمہاری پکار سنو. جب سنتے نہیں ہیں تو پکارنے کا فائدہ, سنتے نہیں ہیں تو طواف کرنے کا فائدہ, سنتے نہیں ہیں تو پھر ان سے مانگنے کا فائدہ کیا ہے؟ ہم نے وہی انداز رکھا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ تبلیغ ہے. اور انہوں نے جب کہا کہ لے آؤ اپنے قوم کے, یہ کون کر کے گیا سب کچھ, ہمارے بتوں کو توڑ دیا اس نے. حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے, سوال جواب ہوا, آخر انہوں نے کیا کہا؟ سورت اسی سورت انبیاء میں ہے, نکالے ذرا اس جگہ سورت انبیاء میں, انبیاء کی آیت نمبر 51 ہے. کہتے ہیں آنتا فالتا حالا بھی آلیہ دینا, یہ سا
سب کچھ ہمارے الہوں سے تو نے کیا ہے؟ قال بل فعلہ، بل فعلہ من فعلہ، کیا ہے جس نے کیا ہے؟ کبیر و بھالا، بڑا ان کا یہ ہے۔ فسالوہم، ان ٹوٹے ہوئے معبودوں سے پوچھو کہ کہیں ان کے سامنے شرینی بڑے کے سامنے چھوٹ تھوڑی رکھی، اسے غصہ آ گیا ہو، اس نے لاٹھی چارج کر دیا ہو۔ ان کانو ینطقون، اگر یہ بولتے ہیں پوچھو ان سے۔ اس بیان کرتے کرتے آگے وہ کہتے ہیں ہر بے تو ہو، ابراہیم کو جلا دو، منصور آلہم تکون، اور اپنے الہوں کی مدد کرو۔ تو دیکھا ہے بار بار وہ اپنے الہوں کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو جھگڑا حضرت ابراہیم اور قوم کے درمیان، حضرت ابراہیم اور ان کے باپ کے درمیان یہ تھا کہ حضرت ابراہیم کہتے تھے کہ الہ صرف ہو اللہ، اور وہ کہتے تھے اللہ بھی اور اللہ کے سوا اور بھی۔ کتنی باتیں میں آپ کو دکھاتا چلا جاؤں، لیکن آج کی اس محفل میں میں ایک اہم بات کر کے اس کو ختم کرتے ہیں، تاکہ ہم کل الہ کا مفہوم جو ہے وہ بیان کریں۔ پھر آگے ہم نے بحث کرنی ہے کہ غیب پر، سماع موقع پر، وسیلے پر، اور اہل سنت اور اہل تشیعوں کے مابین جو بنیادی اختلاف ہے اس پر بھی گفتگو کرنی۔ یہ بات تو سمجھ آ گئی نا آپ کو کہ جھگڑا انبیاء کے درمیان اور ان کی قوموں کے درمیان کس مسئلے میں تھا؟ مسئلہ وہ کہتے تھے اللہ بھی اور اللہ کے سوا ایک بندے بھی، اور نبی پاک کہتے تھے نہ اللہ ہی اور اللہ کے سوا کوئی بھی الہ بننے کے لائق نہیں ہے۔ آپ تھوڑی سی گفتگو اس پہ کرتے ہیں کن کن کو الہ مانا گیا، کن کن کی عبادت کی گئی، کن کن کو معبود مانا گیا۔ آج کے مشرکین اور مبتدعین ان کا کہنا یہ ہے کہ قرآن پاک میں جن معبودان باطلہ کا ذکر ہے وہ بت پوجتے تھے، وہ بے جان بتوں کے پجاری تھے، اور قرآن نے جہاں جہاں غیر اللہ کی پکار سے منع کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ تم پکارو تو سنتے نہیں، کسی چیز کے مالک نہیں، ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے، کوئی چیز پیدا نہیں کر سکتے، ایک ذرے کے بھی مالک نہیں، جہاں جہاں قرآن یہ ذکر کرتا ہے تو وہاں سے بت مراد، اس لیے کہ وہ بت پوجتے تھے۔ اور ہم کیونکہ انبیاء اولیاء بزرگان دین کی قبریں پوجتے ہیں، اس لیے یہ ایتیں ہم پر فٹ نہیں ہوتی۔ یہ اشاعت و توحید والوں کی زیادتی ہے کہ وہ بتوں والی ایتیں ہم پر فٹ کر رہے ہیں۔ سورۃ یونس جب آپ پڑھیں گے تو سورۃ یونس کی آیت نمبر 18 میں جب آپ آئیں گے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَٰؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا، اس پر جو امام راضی نے حاشیہ لکھا ہے، امام راضی کہتے ہیں کہ وہ جب بت پوجتے تھے جس شخصیت کے نام پہ بت بناتے تھے، جس بزرگ کے نام پہ بت بناتے تھے، ان کا عقیدہ ہوتا تھا کہ جب ہم اس بت کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو اس بزرگ کی روح کا اس کے ساتھ تعلق ہے، اور وہ بزرگ ہماری پکار سنتا ہے اور ہماری حاجت روائی کرتا ہے۔ آگے امام راضی کہتے ہیں اس کی نظیر اگر آپ نے دیکھنی ہو تو آج بزرگوں کی قبروں پر ہونے والی پوجا پاٹھ کو دیکھو۔ یہ ساتویں صدی کا مفسر ہے اور ہم پندرہویں صدی میں ہیں، ساتویں صدی کی وہ حالت بیان کر رہا ہے کہ جو کچھ قبروں میں ہو رہا ہے وہ دیکھو، اس کی نظیر اور اس کی مثال تمہیں آج قبروں پہ ملے گی۔ یہ ذہن میں رکھیں، کوئی مشرک ایسا نہیں ہوا
جس نے بے جان پتھر پوجے ہو، اتنے پاگل نہیں تھے، پتھر پوجنے ہوتے تو پہاڑ پوجتے، پتھر پوجنے ہوتے نا تو سنگ مرمر پوجتے، زمرد پوجتے، پتھر نہیں پوجتے تھے، پتھر لاتے اس کی ایک تصویر بناتے، ایک مورت بناتے، ایک شکل بناتے، ایک صورت بناتے، کس کے نام پر؟ نیک بندوں کے نام پر، لات، منات، عزہ، حبل، ابراہیم، اسماعیل، ان کے نام پر وہ مورت بناتے. کہنا یہ چاہتا ہوں آج تک کوئی مشرق ایسا نہیں آیا جس نے پتھر پوجی ہو، اور آج تک کوئی مشرق ایسا نہیں آیا جس نے قبر پوجی ہو. اگر قبر پوجنی ہوتی آپ کے گاؤں میں جو قبریں ہیں وہ پوجی جا رہی ہیں، جو آپ کے گاؤں میں قبرستان ہیں اس کی قبریں پوجی جا رہی ہیں. اگر قبریں پوجنی ہوتی تو پھر قبریں پوجتے نا، قبر نہیں پوجتے، نہ وہ بت پوجتے ہیں. پوجا ہوتی ہے شخصیت کی، سمجھ آئی میری بات؟ پوجا ہوتی ہے شخصیت کی، جس کے نام پر وہ بت بنایا گیا، اور جو شخصیت اس قبر کے اندر، اس شخصیت کی پوجا ہوتی ہے، وہ اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے، کوئی صالح بندہ ہوتا ہے. یہ کہنا کہ وہ بت پوجتے تھے، لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا. میرے آقا نے فرمایا اللہ کی لعنت یہودیوں پر اور عیسائیوں پر، جنہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا. چلیے آپ کہتے ہیں کہ وہ بت پوجتے تھے، میرے آقا فرما رہے ہیں کہ وہ اپنے نبیوں کی قبروں پر سجدے کیا کرتے تھے. ایک اور حدیث پڑھ لیتا ہوں، اولئک اذا مات فیہم الرجل الصالح. اذا مات، جب مر جایا کرتا تھا، فیہم ان کے اندر، الرجل الصالح، کیا میں نے الرجل الصالح کا کیا میں نے نیک بندہ، بنو ولا قبر ہی مسجد وصبروا فی تلک الصور اولئک هم شرار الخلق عند اللہ. وہ لوگ اس بزرگ کی قبر کو سجدہ گاہ بناتے اور اس کی تصویریں لٹکا لیا کرتے تھے. اولئک هم شرار الخلق عند اللہ، اللہ کی تمام مخلوق میں اگر کوئی بدتر لوگ تھے تو یہی لوگ. میرے نبی تو فرما رہے ہیں الرجل الصالح کہ وہ کس کو پوجتے تھے، الرجل الصالح. میرے نبی تو فرما رہے ہیں کہ یہود و نصارہ اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا کرتے تھے. سورۃ مائدہ، سورۃ مائدہ کا آخری رکوع، میں صرف پڑھ دیتا ہوں، آپ سب کے ذہن میں ہیں وہ آیتیں ذہن میں. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. اے عیسیٰ، کیا تو لوگوں سے کہہ کے آیا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو اللہ کے سوا دو الہ بنا لینا؟ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو پوجا، حضرت عیسیٰ کو الہ مانا، حضرت عیسیٰ کو پکارا. یہ حضرت عیسیٰ بت ہے؟ اگر قرآن صرف بتوں کی پوجا سے منع کر رہا ہے، عیسائی تو حضرت عیسیٰ کو پوج رہے ہیں، عیسائی تو ماری مریم کو پوج رہے ہیں، اور یہ پوج رہے ہیں، تو عبادت اور پکار انبیاء کی بھی ہوئی، جن میں قرآن حضرت عیسیٰ کا ذکر کرتا ہے، قرآن ماری مریم کا ذکر کرتا ہے. سورۃ توبہ میں آپ پڑھیں گے، سورۃ توبہ آیت نمبر 30-31، بس نشان رکھ لیں آپ، اس کو بعد میں آپ دیکھ لیں گے. اتخذوا احبارہم،
ورہبانہ ارباب من دون اللہ، انہوں نے بنا لیا اپنے اپنے علماء کو اور اپنے اپنے درویشوں کو ارباب من دون اللہ، رب بنا لیا اللہ کے سوا۔ ایک بات آپ ذہن میں رکھیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں دون اللہ کا لفظ آتا ہے یا بت مراد ہوتی، بڑا اس پر زور دیتے ہیں من دون اللہ من دون اللہ، اس سے بت مراد ہوتی ہے۔ میں نے دو ایتیں پڑھ دی، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، حضرت عیسیٰ مریم، اتَّخَذُوا أَحْبَارَهُمْ وَرُهْبَانَهُمْ أَرْبَابًا مِن دُونِ اللَّهِ، احبار اور رہبان پر من دون اللہ کا لفظ استعمال ہوا۔ أَفَحَسِبَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن يَتَّخِذُوا عِبَادِي مِن دُونِي، یہاں عبادی کا لفظ آیا میرے بندے، من دونی، کیا کافروں نے یہ گمان کر لیا ہے تو انہوں نے بنا لیا ہے میرے بندوں کو میرے سوا کار ساز کہ میں انہیں چھوڑ دوں گا، انہوں نے یہ گمان کر لیا ہے۔ تو یہاں من دون اللہ سے اللہ کے نیک بندے انبیاء مائی مریم مراد ہیں۔ ملائکہ کی عبادت کی گئی تھی، سورت سبا آیت نمبر 40، جنات کو پکارا گیا ہے، سورت ابراہیم جنات ابلیس کو آیت نمبر 21، سورت آیت نمبر 50، قوم ابراہیم نے سورج چاند ستاروں کو الہ مانا، ستاروں کو، چاند کو، سورج کو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے انہیں الہ مانا۔ قوم سبا سورج کی پرستش کرتی ہے جی، سورت نمل میں خود ان کی وہ تقریر پڑھیے گا کہ وہ اللہ کو چھوڑ کے سورج کا سجدہ کرتی ہے، چاند سورج ستارے، آتش پرست لوگوں نے آگ کی پوجا کی۔ تو یہ بہت ساری آیتیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، کن کن کو الہ مانا گیا، کن کن کو پکارا گیا، اللہ کے نیک بندوں کو، انبیاء کو، اولیاء کو، مائی مریم کو، حضرت عزیر کو، پھر جنات کو، ابلیس کو، اپنے اپنے احبار کو، اپنے اپنے رہبان کو، سورج کو، چاند کو، ستاروں کو، آگ کو، انہیں الہ مانا گیا، ان کی پرستش کی گئی۔ تو یہ چند چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، لیکن اس میں آپ اور بھی زیادہ مطالعہ کریں گے تو آپ کو بہت ساری چیزیں حاصل ہو جائیں گی۔ کل سے انشاءاللہ الہ کا مفہوم شروع کریں گے، جو سب سے زیادہ اہم بات ہے، جس کا سمجھنا بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ کل اس